ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله، والله خير الماكرين. صدق الله مولانا العلي العظيم. لاکھ مخالفتوں کے باوجود اسلام کا دھارا رک نہیں رہا ہے، بلکہ روز بروز اس میں شدت اور اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. عداوتیں، دشمنیاں اور مخالفتیں جس تیزی کے ساتھ بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اسی تیزی کے ساتھ اللہ رب العزت والجلال اپنے محبوب پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیغام کو عام سے عام کرتا چلا جا رہا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو ہجرت کا اشارہ فرما چکے ہیں، اور صحابہ کی ٹولیاں مختلف اوقات میں مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کا رخت سفر باندھ رہی ہیں. ایک خاندان جاتا ہے، دوسرا خاندان جاتا ہے، تیسرا خاندان جاتا ہے. بڑی تعداد میں ایمان والے مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ منورہ جا چکے ہیں. اب جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جانے کی باری آتی. کفار مکہ دیکھ رہے ہیں کہ جن کی مخالفتوں اور دشمنیوں کے اوپر ہم پل رہے تھے، اور جن کو صبح و شام اذیت اور تکلیف پہنچانا ہمارا مشغلہ تھا، وہ مشغلہ ہمیں چھوڑ کر چلا جا رہا ہے، تو ہمارے دن کیسے کٹیں گے؟ ہم اب ستائیں گے کسے؟ ہم تکلیفیں کسے دیں گے؟ کس کی تکلیفوں کے اوپر ہم ہنسیں گے اور خوشی بنائیں گے؟ اس لیے کہ وہ برگزیدہ شخصیات، وہ ایمان والے کہ جن کو تکلیفیں پہنچا کر یہ لوگ ہنسا کرتے تھے اور خوشی منایا کرتے تھے، وہ سب تو مکہ مکرمہ چھوڑ کر جا رہے ہیں. تو کفار و مشرکین یہ سمجھنے لگے کہ اب ہو نہ ہو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک نہ ایک دن مکہ چھوڑ کر چلے جائیں گے، اور مکے سے باہر جا کر جب یہ اپنے پیغام کو عام کریں گے تو ان کا دین پھیلے گا، اور پھر ہماری مخالفتیں باہر سے ہوں گی. اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جانے سے روکنا چاہیے. اس کے لیے انہوں نے مشورہ کیا، اور میں نے کل عرض کیا تھا کہ دار الندوہ کے اندر کفار و مشرکین کے رؤساء، ذمہ داران اور بڑے بڑے لوگ جمع ہوئے. مختلف رائے آئی پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے سلسلے میں. بڑی رد و قدح کے بعد ایک بات طے پائی کہ مختلف خاندان کے نوجوان اکٹھے ہو کر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو نعوذ باللہ ختم کر دیں. جب آپ اس دنیا میں نہیں رہیں گے تو انہوں نے یہ سمجھا کہ نہ آپ کا دین رہے گا
اور نہ اس دین کو پھیلانے والے رہیں گے، سارا معاملہ ختم ہو جائے گا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے جانے سے۔ اس لیے ان لوگوں نے یہ طے کر لیا کہ اب نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو نعوذ باللہ قتل کرنا ہے۔